الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. إن الله سیادت یہ عطا ہوئی کہ اللہ نے ہمیں سنی پیدا کیا تھا.
مسلمان بھی بنایا سنیت کا بھی جلدہ عطا کی اور ہم وہ لوگ ہیں جو کوئی بھی محفل سجاتے ہیں اس محفل میں تعریف میرے مصطفیٰ کی جاتی ہے آج اللہ کی غم میں موقع ہے نا کہ تسیں جیلے بھی محفل سجائی تسیں دعا استغفار کرنے ہو لیکن یقینا ناتا بھی پڑھیاں گئی اور سب میلاد ہوئے عرس ہوئے کل ہوئے جلیسواں ہوئے کوئی بھی محفل ہوئے اصا کیا کرتے ہیں بہ کے رب دا قرآن پڑھتے ہیں پھر خوب نبی پاک کی تعریف کرنے ہو اور میری جو قرآن کی یہ جتھے حضور میں عاشق سجے بیٹھے ہوئے پاوے چار ہی ہوئے ہون عاشق وہ تو ذرا سبحان اللہ ہون عاشق کہ پاوے چار ہی ہوئے نا کہ ہون بندے کے پتر ہوئے چار ہوئے کہ مرد ہوئے میاں صاحب نے عارف کھڑی دوئے کشمیر نے جہاں بھی مرد کامل کا لفظ استعمال کیا کہا ہے تو سارے مرد کا کامل ہو ایک ہوتا ہے جدر سینہ ایمان نہ دوشن ہو اصل مرد ہو بھی جیدہ سینہ باقی مرد نہیں کہا اصل مرد انہوں نے جیدہ سینہ ایمان نہ دوشن ہے جیدہ صالحین شامل ہے کاملین شامل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سانو پہ عطا کی کا یہ سب گلے اس وستے میں عزیدیاں کے میں خطاب کسی میرا اس کی سنتے رہتے ہیں جیدہ خطاب کا برکہ نہیں میں صرف لحاظ تعلیم افسوس وستے آیا میں بول میں فتح سا برکہ تو سیدہ میں انہوں کی بھی سنگیاں کی آتوں سے بھی چلیس وستے میں کہا میں دوئے جگہ پتانیاں میں اُن سے بھی آدھر اُڑا اُن سے بھی دیتے ہیں نہ خیال رکھیا ماشاءاللہ اُنہ بھی کہا نہ خیال رکھیا کہ اُن میں سے بھی آدھر رجڑا بکت انہا رائے فرمائے اُس نے پورے انشاءاللہ لال ختم کے دعا ہو جائے لیکن اُتنی دیر انہا کی خواہش ہے اُس سنا دیتا ہوں محبت رکھ عقیدت اور جان دیتا پیار نہ پڑھو صلی اللہ علیہ وسلم Thank you.
جو بجے تقریب کائنات ہے جس کا کلمہ پڑھ کے ساری زندگی اس بابے نے یا اس مائی نے گزاری ہے آج ہم کہتے ہیں کہ تیار ہو کر قبر میں آ گیا جنازہ پڑا گیا ہے قبر بند ہو رہی لوگ گھروں میں جا رہے ہیں لیکن میں تو مصطفیٰ کی ملاقات کرنے لگا سبحان اللہ ابھی بات یہ احساس ہو
خوراک کی برکت ہے تو یہ دنیا چار دن کی ہے ایک دن ختم ہو جانی ہے تین دن باقی ہے میاں صاحب نے فرما دیا چار دن والے يا أيها الذين آمنوا صلوا
وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر ولله الحمد. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا كريم يا الله يا حنان يا منان يا رحمن يا رحيم يا حفيظ يا حفيظ يا حافظ يا حفيظ يا روح يا الله سبحان الله سبحان الله يا بحمده في ساتر مسجد روشي كل ياسين شريف اور جو ہم نے اس سنت پاک میں ذکر کیا میرا سب کی پانچ مکمل قرآن پاک کو ملا کر 20 مکمل قرآن پاک کی تعداد ہو گئی. اللہ کا شریف حضور دعا ہے کہ جنہوں نے پڑھا ہے اللہ ان کی بھی خیر فرمائے اور جن کے لیے پڑھا ہے اللہ اس کی بھی خیر فرمائے. ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم جس کا دادا کا قرآن پاک پڑھا اللہ کی درود پاک پڑھا گیا تو سب سے شیخ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھے گئے اس میں اپنے بعد میں جو کسی طرح سرار پڑھا گیا بولا گیا بعد بعد میں شخص کے حقیقت کے قبولیت کا فرما نبی کریم کا دار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم مقدس بار بار میں شخص کے اور حضرت ہے قبولیت کا فرما تو چند شاہ سرکار کا رہا کہ تصویر اور شعال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بار باہر اور شیخ میں پیشکش کے ہیں بولا قبول حضور فرما بالکل جلال محمد شریف صلی اللہ علیہ وسلم خوشبوں سے مولانا